السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد. حدیث نمبر 11 11 نہیں 11 یا 11. حدثنا ابو سعید عبد الله بن سعید قال حدثنا ابو خالد الاحمر قال سمعت مجادلا يذكر عن الشعبي عن جابر بن عبد الله قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فخط خطا وخط خطين عن يميني وخط خطين عن يساري ثم وضع يده في الخط الأوسط فقال هذا سبيل الله ثم تلا هذه الآية وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کنا عند النبی، ہم نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس موجود تھے. فخط خطا، آپ نے ایک لکیر کھینچی، سیدھی ایک لکیر کھینچی. وخط خطین عن یمینی، اور دو لکیریں دائیں طرف کھینچی. وخط خطین عن یساری، اور دو لکیریں بائیں طرف کھینچی. ثم وضع یدہ، پھر آپ نے اپنے ہاتھ مبارک کو رکھا فی الخط الاوسط، درمیانی لکیر پر جو بالکل سینٹر میں آپ نے کھینچی تھی. فقال، اور آپ نے فرمایا هذا سبیل اللہ، یہ اللہ کا راستہ ہے.
सुम्मा तला हादिल आया, फिर इस आयत को पढ़ा, वअन्न हादा सिराती मुस्तकीमन, ये मेरा सीधा रास्ता है, फत्तबिऊ, तुम इस रास्ते की पैरवी करो, वला तत्तबिउस सुबुला, रास्तों की पैरवी मत करो, फतफर्रक बिकुम अन सबीली, ये रास्ते तुमको सीधे रास्ते से दूर कर देंगे, फिरकों में बांट देंगे। ये जो हदीस है कमाल दर्जे की है। इस हदीस में एक जबरदस्त खबर है, चार खबर, यानी एक बेहतरीन खबर यह है कि सीधा रास्ता एक है और इसके अलावा बातिल के रास्ते इस रास्ते के साथ जुड़े हुए हैं। इसका माना यह हुआ, इस्लाम के नाम पर फिरके होंगे इस्लामी लिबादे में, क्योंकि ये चारों रास्तों का कनेक्शन सिरात मुस्तकीम के साथ है। आपने लकीर खींचने के बाद वो चारों रास्ते सिरात मुस्तकीम से जोड़े हैं। हर रास्ते पर शैतान बैठा हुआ है, दावत दे रहा है, और इसने इस्लामी लिबादा ओढ़ा हुआ है। होशियार रहना होगा, सीधे रास्ते पर चलना है। और आपने क्या फरमाया, इन्ना हादल कुरान हब्लुल्लाह, ये कुरान अल्लाह की रस्सी है, तरफुहु बियदिल्लाहि व तरफुहु बिअयदीकुम फतमस्सकू बिही, ये कुरान ऐसी रस्सी है, इसका एक सिरा, सीटी ज्यादा नहीं है ना, इसका एक सिरा आपके पास है और दूसरा सिरा अल्लाह के पास है, इसको मजबूती से थाम लो, सीधा अल्लाह के साथ जुड़ जाओगे, दुनिया की कोई ताकत गुमराह नहीं कर सकती। जब आप कुरान और हदीस को छोड़ेंगे, क्योंकि एक और हदीस जो मुअत्ता इमाम मालिक में है, बड़ी मशहूर हदीस है, बड़ी है, नबी इस्लाम का फरमान है, तरक तुफीकुम अमरैनी, दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं तुम में, इन दोनों को मजबूती से थाम लो, लन तदिल्लु, कभी गुमराह नहीं होंगे तुम। सिर्फ दो चीजें हैं, और यही सिरात मुस्तकीम है। इन्ना रब्बी अला सिरात मुस्तकीम, क्या बात है, मेरा रब सिरात मुस्तकीम पर है। इसका माना यह है, मेरा रब सिरात मुस्तकीम पर है तो तुम सिरात मुस्तकीम पर चलोगे तो रब मिलेगा तुम्हें। सिरात मुस्तकीम पर रब है। ये जो रास्ते हैं ना दाएं बाएं, इस पर रब नहीं है। हाँ, रब के इस रास्ते पर होने का दावा करने वाले होंगे, लेकिन रब नहीं होगा। सिरात मुस्तकीम अल्लाह ताला ने, यानी कितनी बड़ी, यानी हिदायत का हुसूल सिरात मुस्तकीम की सूरत में है। इसलिए कुरान करीम की पहली सूरत में सिरात मुस्तकीम की दुआ है, एहदिना सिरातल मुस्तकीम। कुरान करीम के अंदर सुबुल का जिक्र भी है, यानी इस सूरत के अंदर, इस सूरत के अंदर सुबुल का जिक्र भी है, लेकिन सबीलुल्लाह का जिक्र भी है, सिरात मुस्तकीम का भी है, क्योंकि तीन गिरोहों का जिक्र है ना। एक सिरात मुस्तकीम पर चलने वाले मुनअम अलैहि, ठीक, इसकी वजाहत सूरत निसा में। फिर दूसरा गिरोह है मगदूबी अलैहि, ये वो रास्ता है जिसने इस्लाम का लिबादा ओढ़ा था लेकिन अमल नहीं किया, इसकी वजाहत कहाँ है, इसकी वजाहत सूरतुल बकरा में। तीसरा क्या था, अद्दालीन, ये भी एक रास्ते पर चले थे लेकिन सिरात मुस्तकीम नहीं था, इनके पास बिना इल्म के अमल था। अल्लाह ने इसके हवाले से वजाहत कहाँ की, सूरह आल इमरान। सूरतुल फातिहा एक ऐसी तमहीद और मुकदमा है जिसकी वजाहत कहां से शुरू होती है, सूरह बकरा, सूरह आल इमरान, सूरतुन निसा, तफसीर है इसकी। तीनों सूरतों में तीनों ग्रोहों का जिक्र है, क्या करते थे, क्या किरदार था उनका, उनमें मौजूद है। कहते हैं कि ये फिरका है और ये फिरका नहीं है ना, ये भी तो फिरका है, कहा जाता है ये भी तो फिरका है।
सिरात मुस्तकीम पर चलने वाला फिरका नहीं है। फिरका उसको कहते हैं जो सिरात मुस्तकीम से कटेगा, वो फिरका है। फिरकों में मत बटो मतलब सिरात मुस्तकीम को मत छोड़ो, किताब सुन्नत को मत छोड़ो। जिसने किताब सुन्नत को छोड़ा वो सिरात मुस्तकीम से निकला, नतीजतन फिरकों में बट गया। जिसके मनज में किताब सुन्नत है वो सिरात मुस्तकीम पर है और वो फिरका नहीं है। ठीक है। वो असल है, वो असल है, और वहां से निकले हुए ये 72 हैं। किसी ने कुरान को छोड़ा होगा तो किसी ने हदीस को छोड़ा होगा, कि इन्होंने दोनों को पकड़ा होगा, लेकिन मनज उनका अपना होगा, फहम उनका अपना होगा। हालांकि कुरान, हदीस और तीसरी चीज क्या है, फहम सलफ, ये तीन चीजें ऐसी हैं जिनके तमस्सुक से सिरात मुस्तकीम पर चल सकते हैं आप। अगर आपके पास किताब और सुन्नत है, फहम सलफ नहीं है आपके पास, फहम सलफ भी जो है वो एक ऐसा है जो जारी और सारी है अल्लाह के रसूल से। वहीं से कुरान आया है, वहीं से हदीस आई है, वहीं से फहम सलफ आया है। आपने जो पहला बाप पढ़ा था, सुन्नत रसूल की इत्तिबा, तो इस हदीस में भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने उस रास्ते की इत्तिबा की तालीम दी है कि मेरे रास्ते पर चलना। और हमें देखें फिरकों में बांट दिया है ना, ये मालिकी है, ये शाफी है, ये हम्बली है और ये हनफी है। किसी एक की तकलीद के साथ जिंदा रहेंगे तो फितनों से बच जाएंगे, किसी एक की तकलीद नहीं की तो गैर मुकल्लिद होकर आप गुमराह हो जाएंगे। सुभान अल्लाह। गैर मुकल्लिद क्या चीज होती है? गैर मुकल्लिद लफ्ज का कोई तस्वुर है? कोई तस्वुर? अच्छा, जब हम कहते हैं दिन नहीं है तो क्या कहते हैं? दिन ना हो तो क्या होता है? रात ना हो तो दिन। ऐसा तो नहीं कहते ये गैर दिन है, ऐसा तो नहीं कहते। बीवी हो और शोहर ना हो तो कहते हैं ये गैर शोहर है, ये गैर अब्बा है। अम्मा जी को कहें ये गैर अब्बा है, ये कोई इस्तेलाह थोड़ी है, हमाकत बेवकूफी है। मुकल्लिद के मुकाबले में जो लफ्ज इस्तेमाल होता है वह मुहक्किक है। लफ्ज तकलीद एक ऐसा लफ्ज है जिसका कुरान और हदीस में इस्तेमाल सिर्फ जानवरों के लिए हुआ है। कलाइद। सोशल मीडिया पर कुछ कुछ अरसा पहले एक वीडियो बड़ी वायरल हुई थी। एक आदमी जो है ना, कभी कभी ऐसा होता है ना, आपको छींक आ रही होती है तो रुक जाती है वो, है ना, तो रुक गई उसने और ऊपर उसने मुंह हो गया, और लोगों का जम्बे गफीर कि क्या है ये, क्या देख क्या रहा है ये। थोड़ी देर के बाद उसको छींक आई और चला गया, और लोग ठीक है हमें बेवकूफ बना दिया। इसको कहते हैं मुकल्लिद। एक नुक्ते पर ठहर जाते हैं, उसके पीछे कोई वजह नहीं होती। अच्छा, ये कोई ऐसी बात नहीं है, फिका की किताबें उठा के देख लें जिनमें दिल को जख्मी कर देने वाली इबारात है। हदीस मौजूद है सरी, एक तरफ इमाम का कौल है, क्या लिखा हुआ है, हक तो शाफी के पास है, हदीस उसका साथ दे रही है, लेकिन यजिबु अलैना तकलीद इमामिना अबी हनीफा, हम पर अपने इमाम की तकलीद वाजिब है, लिहाजा हम हदीस को तर्क करके अपने इमाम के कौल को तरजीह दें। बल्कि उसूल करखी, इमाम करखी की, जिसको हम नाम थोड़ा सा, यानी उसूल तो दूसरे लग रहे हैं, उसमें क्या लिखा हुआ है, अगर इमाम का कौल कुरान या हदीस के खिलाफ आ जाए तो कुरान और हदीस के अंदर तावील करके इमाम के कौल के मुवाफिक बनाने की कोशिश करेंगे। बन गई तो ठीक, वगरना कुरान या हदीस की आयत को मनसूख समझेंगे, इमाम के कौल को तरजीह देंगे।
اور یہ حوض کوثر پر پانی پینے کے متمنی ہیں. کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی دلیل. یہ تو مشرکین کی دلیل تھی نا، وجدنا علیہ آباءنا، ہمارے ابا اما یہ کرتے تھے ہم یہ کریں گے. اللہ نے اس تقلید کا رد کیا، ولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون. چلیں بھائی پھر جمعہ شروع ہو جائے گا. باب تعظیم حدیث رسول اللہ والتغلید علی من عارضہ. یہ باب بھی بہت عظیم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی عظمت کا بیان اور شدید وعید کا بیان اس شخص کے لیے من عارضہ ای من خالفہ، جو اس کی مخالفت کرتا ہے. تقلید، شدید وعید، سزا. تقلید کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آپ نے تو وہی بات کی جس طرح وہ زلیخا مرد ہے یا عورت. میں آدھے گھنٹے سے تقریر کر رہا ہوں تو آپ کہہ رہی کو تقلید ہوتی ہے. ساری رات قصہ سنایا، صبح پوچھ رہے وہ زلیخا جو آپ سنایا آپ نے وہ مرد ہے یا عورت ہے؟ تقلید کہتے ہیں بغیر دلیل کے کسی کی بات کو تسلیم کر کے عمل اختیار کر دینا. قبول قول غیر بلا دلیل، کسی امتی کے قول کو قبول کرنا بغیر دلیل کے. عارضہ کا معنی کیا ہے؟ انکار، مخالفت. اور تغلیظ شدید وعید کا بیان. حدثنا ابو بکر بن ابی شیبہ قال حدثنا زید بن الحباب عن معاویة بن صالح قال حدثني الحسن بن جابر عن المقدام بن معدي كريب الكندي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوشك الرجل متكئا على أريكته يحدث بحديث من حديثي فيقول بيننا وبينكم كتاب الله عز وجل فما وجدنا فيه من حلال استحل الله وما وجدنا فيه من حرام حرمنا الا وانما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله. مقدام بن معدی کرب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے قریب ہے، یوشکو قریب ہے. کن افعال میں سے یہ یوشکو؟ جی افعال مقاربہ، کسی چیز کو قریب ہونا بیان کرتے ہیں. تغلیظ کا معنی بتایا تھا میں نے، وعید، سزا. قریب ہے. الرجل ایک آدمی، یعنی قریب ہے کہ ایسا وقت آ جائے کہ ایک آدمی متقیاً ٹیک لگا کر بیٹھا ہوا ہو علی اریکتہ اپنے تخت پر. اریکہ کہتے ہیں دلہن کی ڈولی کو. دلہن کی ڈولی جو سجائی جاتی ہے اس کو کہتے ہیں. بہترین تخت کو بھی کہتے ہیں اس پر ایک کوئی چودھری صاحب بیٹھا ہوا ہو، کسی کی اسپیشل مسند، وہ اریکہ ہے. یعنی مطلب یہ ہے کہ ایک ایسا وقت آئے گا چودھری صاحب جو ہے نا اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے ہوں گے، مالدار. یحدث بحدیث من حدیثی، اسے بیان کی جائے گی میری حدیثوں میں سے کوئی ایک حدیث. فیقول، تو وہ کہے گا میری حدیث سن کر، بیننا و بینکم کتاب اللہ عز و جل، ہمارے اور تمہارے بیچ میں کتاب اللہ کافی ہے. کتاب اللہ. فما وجدنا فیہ من حلال، اس میں جو ہمیں حلال چیز نظر آئے گی استحللناہ، ہم اسے حلال سمجھیں گے. وما وجدنا فیہ من حرام، جو چیز ہمیں اس کتاب میں حرام ملے گی حرمناہ، ہم اسے حرام سمجھیں گے. بس کافی ہے. یعنی دوسروں لفظوں میں ہمیں حدیث کی کوئی ضرورت نہیں ہے. حسبنا کتاب اللہ. آپ نے کیا فرمایا؟ اللہ، کون سا حرف ہے یہ؟ تنبیہ، خبردار. وَإِنَّمَا حَرَّمَ رسول اللہ،
بے شک جس چیز کو رسول اللہ نے حرام کیا ہے، مثل ما حرم اللہ، اس کی حرمت کا وہی مقام ہے جو اللہ رب العزت نے حرام کیا ہے۔ یعنی اس خبر سے آپ نے یہ بتایا جو مقام حجت ہونے میں قرآن کا ہے، وہی مقام حجت ہونے میں حدیث کا بھی ہے۔ وہ حرام چیزیں جو قرآن میں ہیں بالکل وہی درجہ رکھتی ہیں حرام جو چیزیں حدیث میں موجود ہیں۔ بر صغیر کے اندر عبداللہ چکڑالوی یہ ایسا شخص تھا جس نے انکاری حدیث کے پودے کو لگایا۔ چکڑالوی نام بھی ایسا ہے نا، سر چکرا جاتا ہے۔ چلے نام لکھ کر پھر ہم چلیں نماز کے بعد بیٹھتے ہیں۔
الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد۔ اس حدیث میں جو نشانی ذکر کی گئی ہے کہ وہ اپنے تخت پر بیٹھا ہوا ہوگا۔ جس شخصیت کا نام آپ نے لکھا ہے، جس بندے کا نام آپ نے لکھا ہے عبداللہ چکروالوی، اس نے انکار حدیث کرتے وقت اسی پوزیشن کو سنبھال رکھا تھا، یعنی اپنے تخت پر بیٹھا ہوا تھا، بالکل جو حدیث میں خبر دی گئی نا 100% پیشن کو اس پر صادق آئی، اور اس کا تعلق پتہ کہاں سے؟ میاں والی سے۔ میاں والی کے ایک اور مصیبت میں ہم گرفتار ہیں۔ ہاں ہاں، ریاست مدینہ کا دعوے دار۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے، اچھا اس کے خیالات اور سر سید احمد خان کے خیالات ایک ہی ہیں، دونوں ایک ہی جہت میں چلنے والے ہیں انکار حدیث کے تعلق سے۔ سر سید احمد کے بارے میں تو کتابوں کے اندر بھی بہت کچھ بھرا ہوا ہے۔ اچھا، اس کی ایگزیکٹ کیا تاریخ ہے وہ انشاءاللہ میں دیکھ کے بتاؤں گا آپ کو۔ اب مسئلہ یہاں پر ذرا تھوڑا سا غور طلب ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو چیزیں رسول اللہ نے حرام کی ہیں ان کی حیثیت وہی ہے جو کتاب اللہ میں ہے، تو ایسی وہ کون سی چیزیں ہیں جو رسول اللہ نے حرام کی اور وہ قرآن میں موجود نہیں ہے؟ تو ہم کچھ مثالیں دیتے ہیں، جی بتائیں۔ گدھے کی حرمت، گدھے کی حرمت، شراب کی تو قرآن میں، ٹھیک ہے، گھریلو گدھا حرام ہے اور وہ تو قرآن میں موجود ہے۔ اسی طرح خالہ اور بھانجی، پھپھو اور بھتیجی، ایک رشتے میں ان کا رہنا بھی حرام، اور یہ قرآن میں نہیں حدیث میں۔ قرآن میں دو بہنوں کے رشتے کی ایک جگہ پر اس کی حرمت کا ذکر ہے۔ اسی طرح دیکھیں بیت اللہ سے، جو بیت اللہ کی طرف نماز پڑھنے کا جو حکم تھا وہ کہاں ہے؟ بیت المقدس کی طرف، بیت المقدس کی طرف نماز پڑھنے کا حکم کہاں ہے؟ کس حدیث میں؟ کس قرآن کی آیت یا سورت میں؟ کہیں بھی نہیں۔ ہاں، یہ کہا اللہ نے کہ ہم نے تحویل قبلہ یعنی بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف آپ کو منتقل کر دیا ہے، اور اس سے پہلے والا حکم وہ حدیث میں موجود ہے۔ تو یہ چند مثالیں ہیں، ورنہ اس بہت ساری مثالیں موجود ہیں۔ جی، رجم کا ذکر، بالکل رجم کا ذکر، رجم کا ذکر ہے، تغریب عام، جلا وطن کرنے کا جو حکم ہے وہ حدیث میں موجود ہے۔ اس طرح قرآن کے اندر جو ہے میتہ حرام ہے، میتہ کی حرمت کا ذکر ہے، مردار کی، اور حدیث میں اس کی علت کا ذکر ہے نا، سمندر کا مردار، ٹیڈی۔ قرآن میں خون کی حرمت کا ذکر ہے، اور حدیث میں کچھ خون کی علت کا ذکر ہے، تلی اور کلیجی۔ تو یہ کوئی متضاد چیزیں نہیں ہیں، در حقیقت قرآن کریم کی تفسیر، اس کے مطلق کی تقیید، یا پھر قرآن کریم کے اجمال کی تفصیل حدیث ہے، اور یہ ذمہ داری خود قرآن میں اللہ نے نبی کو دی ہے۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ، جو ہم نے نازل کیا نا قرآن، آپ اس کی تبیین کیجئے، یہ ذمہ داری خود اللہ نے دی ہے۔ جی ہاں، یہ ذمہ داری بھی قرآن میں موجود ہے۔ یحرم علیہم الخبائث، خبیث چیزیں ان پر حرام کرتے ہیں، اور ویحلل لہم الطیبات، اور حلال چیزیں ان کے لیے پاک کرتے ہیں۔ یہ آپ کا وظیفہ ہے،
नहीं, नाम है, साहबी का नाम। हाँ, पूरा नाम है मादी मिकदाम बिन मादी करीब। इसको कहते हैं मुरक्कब मना सरफ, जैसे बाला बक्का है। मिकदाम नाम इनका और मादी करीब ये इनके वालिद का नाम, अलकिंदी निस्बत है। अगली हदीस है, हदसना नस्र बिन अली अल-जहज़मी قال حدثنا سفيان بن عيينة في بيته أنا سألته عن سالم أبي النذر ثم مر في الحديث قال أو زيد بن أسلم عن عبيد الله بن أبي رافع عن أبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا ألفين أحدكم متكئا على أريكتي يأتيه الأمر مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول لا أدري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. ہمیں یہ حدیث سفیان بن عیینہ نے اپنے گھر میں بیان کی. وہ کہتے ہیں کہ میں نے سوال کیا سالم بن ابی نظر سے، پھر انہوں نے حدیث بیان کی زید بن اسلم، اور وہ روایت کرتے ہیں عبید اللہ بن ابی رافع سے، وہ روایت کرتے ہیں صحابی رسول ابو رافع سے. ابو رافع کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان میں ہرگز نہ پاؤں. الفا کا معنی ہوتا ہے پانا، لا الفین میں ہرگز نہ پاؤں، احدکم تم میں سے کسی ایک کو، متکئن اس حال میں کہ اس نے ٹیک لگائی ہوئی ہو، علی اریکتی اپنے تخت پر، یاتیہ الامر اس کے پاس حکم آ جائے، مما امرت بھی جس کا میں نے حکم دیا، او نہیت عن یا ایسا حکم آ جائے جس سے میں نے روکا، فیقول تو وہ کہے لا ادری مجھے نہیں معلوم، مجھے نہیں معلوم یہ کیا چیز ہے. ما وجدنا فی کتاب اللہ اتبعناہ، جو چیز ہمیں کتاب اللہ میں ملے گی ہم اس کی اتباع کریں، جو چیز کتاب اللہ میں ہمیں ملے گی ہم اس کی اتباع کریں گے، ان کو ہم نہیں جانتے. یعنی میری حدیث کا انکار اس قدر جرسارت اور جرت سے وہ کرے گا ایسا تم میں سے کوئی شخص بھی نہ ہو. دیکھیں پچھلے حدیث میں کیا تھا، ایسا ہوگا، اور اس حدیث میں کیا ہے، اس حدیث میں کیا ہے، تم میں سے کوئی ایسا نہ ہو. یعنی ایسا ہوگا، اپنے آپ کو بچانا کہ تم ایسا نہ بننا، ایسا فتنہ آئے گا اس فتنے میں تم نے گرفتار نہیں ہو. اچھا یہ مسند پر ہی بیٹھا رہتا تھا، بالکل وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ ٹانگوں سے معذور تھا وہ، اور وہ مسند پر ہی بیٹھا رہتا تھا. اسی اسنا میں جب ان کو حدیث اس کو سنائی گئی اس نے یہی الفاظ کیے کہے جو آپ نے بیان فرمائے. اور آج کے دور میں انکاری حدیث کی ایک صورت پتہ کیا ہے، جب آپ کسی کو حدیث سنائیں اور اس کے نظریات میں وہ حدیث کا عمل نہیں ہے تو وہ کیا کہتا ہے، ہماری حدیث میں یہ تو نہیں ہے، تمہاری پتہ نہیں کون سی حدیث ہے، یہ تمہاری حدیث ہوگی ہماری تو نہیں. یعنی حدیثیں تقسیم کرتی ہیں، تمہارا قرآن اور ہے تمہاری حدیث اور ہے، ہمارا قرآن اور ہے ہماری حدیث اور ہے.
ٹھیک ہے جی، سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.